و اخرا تو اور ایک اور چیز جو تمہیں بہت محبوب ہے دیکھیے میں نے کہا تھا انسان بر بنا طب بشری چاہتا ہے کہ میری مسائی کامیابی سے دے بی سکسس کامیابی سے ہمکنار ہو جائے میں اپنی زندگی میں دیکھوں کہ میری محنت کا یہ نتیجہ نکل آیا اخرا تو تم پسند کرتے ہو اس کو وہ تمہاری ایک تنوعی خواہش ہے فطری خواہش ہے چلو ہم وہ بھی پوری کیے دیتے ہیں بخرا پہ حکب السر اللہ و فتح قریب اب اللہ کی طرف سے یہ وعدہ ہے کہ اللہ کی مدد آیا چاہتی ہے اور فتح جو ہے تمہاری قدم بوسی کیا چاہتی ہے یہ جو الفاظ اس کو نوٹ کر لیجئے یہ معاملہ ہر وقت نہیں ہوتا یہ کب ہوتا ہے جب اللہ کے ماننے والے اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں اپنی سعی و جوہد اپنی جافشانی اپنی سرخروشی اپنی قربانی سے اپنا یہ حق ثابت کر دیں کہ اب اللہ کی مدد آنی چاہیے ویسے نہیں آتی بکے کے اندر وہ اللہ کی مدد اس شکل میں نہیں آئی کہ لوگوں کا رجوع ہو گیا ہو حضور کی طرف اور رجوع عام ہو گیا ہو اور بکے ہی میں اسلامی حکومت قائم ہو جائے نہیں ہوا وہاں سے آپ کو نکلنا پڑا ایک دفعہ آپ نکلے مکے سے طائف کی طرف گئے وہاں سے بھی ناکام لوٹنا پڑا پھر مدینہ کی طرف اللہ نے کھڑکی کھول دی راستہ بن گیا دار الحجرت بن گیا یا صرف جو ہے مدینہ النبی بن گیا دار الحجرت بن گیا لیکن یہ اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے کب وہ مدد آئے گی اس کے لیے قرآن مجید میں آیا بھی ہے کہ جب اللہ تعالی کی طرف سے آزمائشوں کی انتہا ہو جاتی ہے حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ رسول اللہ جب پوری طریقے سے جھنجوڑ لیا جاتا ہے امتحانات ہو جاتے ہیں اور ان امتحانات کے اندر ثابت قدمی کا ثبوت دے دیا جاتا ہے اور پھر پکار اٹھتے ہیں وقت کے رسول اور ان کے ساتھ اللہ کی مدد کب آئے گی تب اللہ کی مدد آتی ہے اور یہ واقعہ ہوا ہے سیرت النبی میں غزوہ احزاب کے بعد غزوہ احزاب جو ہے وہ گویا کہ وہ کلائمیکس تھا امتحان کا آزمائش کا بارہ ہزار کا لشکر جو ہے وہ گھیرے ہوئے مدینے کو اور اس طرح سے محسور ہو گئے غذا بھی نہیں آ سکتی باہر سے اور فاقے پر فاقے پڑ رہے ہیں کہیں جا نہیں سکتے چھوٹی سی بستی ہے چند ہزار نفوس اس کے اندر ہے اور بارہ ہزار تو لشکر آ گیا شمال سے آ گیا جنوب سے آ گیا مشرق سے آ گیا تین اطراف سے آ کر انہوں نے گھیر لیا مدینہ بالکل ایسے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے صحرا میں ایک چراغ روشن ہے اور آندیاں آ گئی ہیں چاروں طرف سے اس کو بجھانے کے لیے یہ سارا صورتحال جو ہے اتنی اتنی بظاہر مایوس کن تھی کہ منافقین کا نفاق جو ہے وہ چھپانے پر قادر نہیں رہے ان کی زبانوں پر آ گیا اللہ بادہ رسول غرورا ہم سے تو اللہ اور اس کے رسول نے جھوٹے وعدے کیے تھے ہم سے کہا گیا تھا کہ کیسر و کسرا کے خزانے تمہارے قدموں میں ہوں گے ہمارا حال یہ ہو گیا کہ رفع حاجت کے لیے ہم باہر نہیں جا سکتے آپ کو معلوم ہے کہ بیت الخلاء وغیرہ کوئی مکانوں کے اندر تو نہیں ہوتے تھے انسان اپنی طبی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے ہوائی جو ضروریات کے لیے باہر جاتے تھے میدانوں کے اندر لیکن اب وہاں بھی نہیں جا سکتے ہوں. ہم تو اپنی طبی طبی ضرورت پوری کرنے کے لیے باہر نہیں نکل سکتے کہاں گئے وہ خزانے کیسر و کسرا کے گویا کہ منافقین کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا لیکن اہل ایمان کا ایمان جو ہے وہ بھی ثابت ہو گیا جب کہ انہوں نے کہا حاضہ ما وعد اللہ رسول صدق اللہ رسول یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے اللہ نے کہہ نہیں دیا تھا بالکل آغاز میں سورہ بقرہ میں ولا نبلونکم من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس و شریف الصابرین ہم تمہیں آزمائیں گے سختیوں سے آزمائیں گے فقر و فاقہ سے آزمائیں گے جانی اور مالی نقصانات سے آزمائیں گے اگر اس میں صبر پر قائم رہے اور صبر کرو گے تو پھر ان کے لیے بشارت ہوگی اس کے بعد جو ہے غزوہ احزاب کے بعد ٹرننگ پوائنٹ ہے یہ حضور کی جو اقامت دین کی جد و جہد تھی کہ گویا کہ آخری درجے میں اللہ نے امتحان لے لیا چند منافقین نکلے باقی پورے مسلمان جو ہے وہ قائم رہے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا لہذا اس کے بعد حضور نے خود فرما دیا تھا کہ یہ آخری بار تھی کہ قریش تم پر حملہ ہو کر آئے تھے اب ہماری طرف سے انیشیٹو ہوگا ہم آگے بڑھیں گے